अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बेटा हमारा दर्सुल अव्वल बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। आज हम अपने थर्ड लेक्चर के साथ आपके पास आए हैं। थर्ड लेक्चर है जी आज हमारा हदीस का, ठीक है। बुक का पेज नंबर है 49 और इसकी है पहली हदीस। आज हम पहली हदीस करेंगे। अफजलुल आमाली के सबसे फजीलत वाला अमल या सबसे बेहतरीन अमल कौन सा है? ला इलाहा इल्लल्लाहु, ठीक है। सबसे बेहतरीन अमल है ला इलाहा इल्लल्लाहु वा और अफजलुल दुआ, बेहतरीन दुआ, बेहतरीन कह लीजिए या अफजल, क्योंकि लफ्ज़ अफजल यूज़ हुआ है कुरान पाक में। आप अफजल भी लिख देंगे तो बिल्कुल ठीक है, ठीक है। अफजल लिखें या बेहतरीन लिखें एक ही बात है। और सबसे बेहतरीन दुआ कौन सी है? अल इस्तग़फ़ार। इस्तग़फ़ार मतलब अपने गुनाहों की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बख्शिश मांगना। बेटा 3 नंबर का आपका ये क्वेश्चन आता है, 1 नंबर आपका तर्जमे का है। अगर आपने तर्जमा बिल्कुल ठीक किया है तो 1 नंबर तो हुआ आपका पक्का। बाकी 2 नंबर तशरीह के हैं। तशरीह के लिए छोटा सा मैं बता दूं कि आपने तशरीह के अंदर ये नहीं है कि सिर्फ लिखते ही जाना है, लिखते ही जाना है। तशरीह के अंदर मज़ीद हवाला जात देने होते हैं, आयात और हदीस के, ठीक है। हदीस के अंदर ही हदीस और कुरान के मज़ीद मतलब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और अहादीस भी होंगी इससे मुतालिक, उन सब के आपके नोट्स में ये सब काम मौजूद है, ठीक है। दोबारा देख लें। सबसे ज़्यादा फजीलत वाला अमल ला इलाहा इल्लल्लाह, ये ला इलाहा इल्लल्लाहु है और बेहतरीन दुआ इस्तग़फ़ार है, ठीक है। ये होगा तर्जुमा। तशरीह पे आइए, इसमें देखें तशरीह में हजूर तर्जुमे से ही ज़ाहिर है कि हदीस के 2 पोर्शन हैं। पहला बेहतरीन अमल बताया है और दूसरा बेहतरीन दुआ बताई है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारका के 2 हिस्से हैं। पहले हिस्से में अल्लाह ताला की तौहीद के इकरार को सबसे फजीलत वाला अमल करार दिया गया है। देखें, ला का मतलब होता है नहीं, इलाहा सिवा, इल्लल्लाहु अल्लाह के सिवा कोई नहीं है, ठीक है ना। ये इकरार हो गया कि नहीं हो गया? आप पढ़ेंगे तो मतलब दिल से इकरार ही कर रहे हैं ना अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला के सिवा कोई मौजूद नहीं है। ये हो गया बेहतरीन अमल, ठीक है। जबकि दूसरे हिस्से में इस्तग़फ़ार यानी अल्लाह के हुजूर अपनी गलतियों और गुनाहों की माफ़ी तलब करने को सबसे फजीलत वाली दुआ करार दिया गया। मतलब आपने पहला अमल क्या किया कि अपने दिल से इकरार किया कि ला इलाहा इल्लल्लाहु, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है या कोई नहीं है, ठीक है। और दूसरी दुआ सबसे बेहतरीन दुआ कौन सी है? इस्तग़फ़ार, अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लेना, ठीक हो गया। देखिए जी, हदीस के पहले हिस्से में इरशाद है अफज़लुल अमाल ला इलाहा इल्लल्लाहु, यानी अल्लाह के सिवा किसी दूसरे को इलाहो मानना ना मानने का इकरार, ठीक है ना। यानी कि अल्लाह के सिवा कोई है ही नहीं। हम दिल से, जब आपने ज़ुबान से ये बात कह दी तो मतलब दिल से मानी। अगर ज़ुबान से कह दिया और दिल से नहीं माना फिर तो कोई फ़ायदा ही नहीं है, ठीक है। तो सबसे बेहतरीन अमल कौन सा है? ला इलाहा इल्लल्लाहु, अल्लाह ताला को एक वाहिद मानना कि उसके सिवा और कोई नहीं है, इस चीज़ का इकरार करना। अच्छा, ला इलाहा इल्लल्लाहु में लफ्ज़ इलाहा से मुराद ऐसी ज़ात है जिसकी इबादत की जाए, जिससे बेपनाह मोहब्बत और अकीदत हो, और वो अल्लाह ही की ज़ात है जिसने हमें पैदा किया, हमें अक्ल व बसीरत अता की, हमें ना सिर्फ ज़िंदगी दी बल्कि ज़िंदगी के तमाम नेमतें अता की। हमें चाहिए अपने कौल मतलब जब हम ज़ुबान से बात करते हैं वो हमारा कौल होता है, और फ़ेल जो हम अमल कर रहे होते हैं, ठीक है ना, वो हमारा अमल। कौलो फ़ेल से उस ज़ात को इलाहा माने, ठीक है, कि मतलब उसके सिवा कोई नहीं है, हम ये माने, हमारी ज़ुबान भी इस चीज़ का इकरार करे और हमारा अमल भी इस चीज़ का इकरार करे कि भाई उसके अलावा कोई नहीं है, उसी से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करें, ठीक है। कुरान मजीद में देखें, बेशक वो माबूद है, एक है, इसलिए उससे डरो। सूरह नहल में अल्लाह ताला ये फरमाते हैं, वो तुम्हारा माबूद है, इसके अलावा कोई नहीं मगर एक अल्लाह रहमान
رحمن و رحیم ہے۔ سورہ بقرہ میں بھی بیٹا اللہ تعالیٰ اسی طرح ارشاد فرماتے ہیں، وہ خود اپنی بڑائی اس طرح بیان کرتے ہیں، وہ اپنے واحد ہونے کا سب کو خود بتا رہے ہیں اپنے کلام کے ذریعے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کی کنجیاں، ٹھیک ہے، حضرت جابر روایت یہ کرتے ہیں کہ انہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بتایا کہ جنت کی کنجیاں لا الہ الا اللہ میں ہیں، یعنی کہ اس کی گواہی دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں لا الہ الا اللہ کی گواہی، جنت کی کنجیاں، ٹھیک ہے نا، جنت کی کنجیاں لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ ہے ہمارا پہلا حصہ، بہترین عمل۔ حدیث کے دوسرے حصے میں ارشاد ہے افضل الدعاء الاستغفار، کے مطلب بہترین دعا کون سی ہے، سب سے افضل دعا کون سی ہے، استغفار ہے، یعنی اللہ، پہلے بھی ہم نے اس کو تھوڑا سا بتایا نا کہ سب سے بہترین دعا کیا ہے کہ اپنے گناہوں کی اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا، گناہوں کی اور نافرمانیوں کی معافی مانگنا۔ انسان بعض اوقات دنیا کی رنگینیوں میں کھو کر اپنے خالق و مالک کی رضا کے خلاف کسی غلطی یا گناہ کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے۔ دانستہ تو بیٹا اور بات ہے، کچھ غلطیاں ہم سے ایسی بھی ہو جاتی ہیں جو نادانستگی میں، جو غلطی سے ہو جاتی ہیں، ہمیں پتہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو قرآن پاک کس لیے اتارا اللہ رب العزت نے کہ آپ اس میں سے پڑھیں اور دیکھیں جی آپ کو کیا کس طرح اپنی زندگی گزارنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو غلطی سے ارتکاب ہو جاتا ہے ان کا، لہٰذا اللہ تعالیٰ کو الہ ماننے کا تقاضا یہ ہے انسان اپنی غلطی یا گناہ پر نادم اور شرمندہ ہو۔ غلطی ہو جانا ٹھیک ہے، ہو گئی، اب اس کی معافی بھی تو طلب کرنی ہے۔ جب ہم سے کوئی چھوٹی سے چھوٹی غلطی ہو جاتی ہے، پیرنٹس سے ہم کوئی بدتمیزی کر دیتے ہیں یا کوئی مس بیہیو ٹیچر سے کر دیتے ہیں، تو ہم یوزلی ایک عام تاثر یہی ہوتا ہے کہ بچے جا کے اپنے استاد سے یا والدین سے معافی مانگتے ہیں، اور اگر ٹیچر ہمیں یا ماں باپ ہمیں کہتے ہیں اچھا چلو ٹھیک ہے نیکسٹ ٹائم ایسا نہیں کرنا، آئندہ نہیں کرنا، تو ہم ذرا تھوڑے سے مطمئن ہو جاتے ہیں کہ نہیں ہو جاتے، کیونکہ ہم معافی مانگ چکے ہوتے ہیں نا۔ اب وہ غلطی ہم نے دانستہ کی ہو یا نادانستگی میں ہوئی ہو وہ بات الگ ہے، مگر جب ہمیں معافی مانگتے ہیں اور ہمیں معافی مل جاتی ہے تو ہم مطمئن ہو جاتے ہیں۔ تو بالکل اسی طرح ہے، اگر آپ سے کسی غلطی کا ارتکاب ہو گیا ہے تو آپ اللہ رب العزت سے استغفار کر کے اس کی معافی مانگیں، دیکھیے گا آپ سب، ہم سب مطمئن فیل کرتے ہیں اپنے آپ کو، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے، کیونکہ اخروی نجات، اخروی مطلب آخر کی، آخری نجات اس وقت تک ممکن نہیں جب تک اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں اور گناہوں کو معاف نہ کر دے، ٹھیک ہے۔ جب تک اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا ہمیں آخرت میں معافی نہیں مل سکتی۔ اب اگر کوئی اللہ کی نگاہ میں پسندیدہ اور محبوب بننا چاہتا ہے، یعنی کہ کوئی اللہ والا اگر بننا چاہتا ہے کہ اللہ اسے پسند کرے، تو وہ کیا کرے، اسے چاہیے کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے دل و جان سے لا الہ الا اللہ اور استغفر اللہ کا اظہار کرتے رہے، مطلب ایک دل سے اقرار کرے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، کوئی اس کے کوئی اور نہیں ہے جس کی بات کی جائے، جس سے اپنی مرادیں مانگی جائیں، اور استغفار جو چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہم سے ہو جاتی ہیں ان کی معافیاں مانگی جائیں اللہ تعالیٰ سے، اور بے شک وہ معاف کرنے والا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ارشاد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بیٹا کہ مجھ سے بڑھ کر اللہ کے قریب کون ہوگا، اور میں دن میں 70 مرتبہ استغفار کرتا ہوں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لوہے کے زنگ کی طرح دلوں کا بھی زنگ ہوتا ہے، جسے صاف کرنے والی چیز استغفار ہے، ٹھیک ہے نا۔ استغفار اگر آپ کرتے رہیں گے تو آپ کے گناہ جو ہیں وہ صاف ہوتے ہیں۔ اگر کوئی چیز ہے خراب ہو گئی ہے، جیسے انہوں نے مثال بہت خوبصورت دی کہ لوہے کو جو زنگ لگ جاتا ہوتا ہے، سب نے دیکھا ہی ہوگا، وہ جو زنگ لگ جاتا ہے وہ کس طرح صاف ہوتا ہے، اس کو صاف کیا جائے رگڑ رگڑ کے کسی بھی چیز سے تو وہ صاف ہو جاتا ہے۔ تو جو دلوں پر جب ہم چھوٹی چھوٹی غلطیاں گناہ کرتے رہتے ہیں تو ہمارے دل جو ہیں وہ سخت ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ پھر اس کو صاف کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ اٹھتے بیٹھتے استغفار کا ورد کر لیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتے رہیں، سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے۔ آپ کا چھوٹا سا ہوم ورک ہے کہ آپ نے اس حدیث کے ترجمے کو اچھی طرح سے یاد کرنا ہے اور اس کی تشریح کو بھی یاد کر کے اپنی نوٹ بک میں لکھ لینا ہے۔ خوش رہیے، اللہ حافظ۔